बड़े बड़े सियासी पंडित राजा नसीर अहमद खान को नहीं हरा सके, तो फिर आप क्या करें? कि आप तब्दीली चाहते हैं, आप इस निज़ाम से तंग हैं, आप। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम अमीर हमज़ा है और आप देख रहे हैं खबरनामा टीवी। आज हमारे साथ उम्मीदवार बराए असम्बली हल्का सहंसा सरसावा पंजेड़ा और साबिक डिप्टी चेयरमैन फाइनेंस बोर्ड PTI आज़ाद कश्मीर बाबर अवान साहब मौजूद हैं। आइए हम इनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सबसे पहले हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने खबरनामा टीवी के लिए वक्त निकाला। सर ये बताएं कि आज़ाद कश्मीर में कुल कितनी जमातें मैदान में होंगी? मेरे ख्याल में आज़ाद कश्मीर में जो जमातें इलेक्शन में जा रही हैं वो कुल मेरे ख्याल में 6 होनी चाहिए, इंक्लूडिंग आई थिंक तहरीक लब्बैक का सुना कि वो भी इलेक्शन में आ रहे हैं। आप आज़ाद कश्मीर में PTI का क्या मुस्तकबिल देखते हैं? इंशाल्लाह जी PTI का जो मुस्तकबिल है मैं तो उसे बड़ा ब्राइट देख रहा हूँ। ये अगर पार्लिमानी बोर्ड ने अच्छे फैसले किए तो हम पूरे आज़ाद कश्मीर में लैंड स्लाइड करेंगे। इससे पहले आपके पास सामने एक मिसाल मौजूद है गिलगित बल्तिस्तान की, कि वहाँ पे जो है ना PTI ने अच्छे मार्जिन से जीते, और ख़ास करके मैं ये कहूँगा कि जो लोग आज़ाद उम्मीदवार खड़े हो गए वहाँ पे वो भी जीत के PTI के जो नज़रियाती कारकुन आज़ाद उम्मीदवार खड़े हुए 6-7 बंदे वहाँ से जीत के। जी आप किस हलके से इलेक्शन लड़ना चाहते हैं और आपके मद्दे मुकाबिल कौन होंगे? जी मेरा हल्का जो है जी सहंसा सरसावा पंजेड़ा और आज़ाद कश्मीर का LA 11 कोटली का हल्का ये 4 है, और मेरे मद्दे मुकाबल नून लीग के एक्सपेक्टेड जो है राजा नसीर साहब है मेरे ख्याल में, और मुस्लिम कॉन्फ्रेंस का भी या जमात इस्लामी के राजा महफूज साहब है। इलाका किन महरूमियों का शिकार है, और अगर PTI ने आपको ज़िम्मेदारी दी तो आपका लाहे अमल क्या होगा? इलाके में महरूमियाँ ही महरूमियाँ हैं, ठीक है। वहाँ पे आज तक सिर्फ जो है सीमेंट और सरिये के प्रोजेक्ट किए गए हैं। बाकी आप मुझे बताएं कि वहाँ पे आज़ाद कश्मीर में, चलो मैं क्या मानता हूँ कि बजट थोड़ा होता है, लेकिन उसके बावजूद कोई पब्लिक पार्क नहीं है वहाँ पे, कोई खेलों का कोई मैदान नहीं है, नौजवानों के लिए कोई एक्टिविटीज़ करने के लिए या उनको बिज़ी रखने के लिए किसी किस्म का कोई माहौल वहाँ पे क्रिएट नहीं किया गया है। अगर क़यादत मुझे मौका देती है तो मैं इन चीज़ों के साथ साथ वहाँ पे जो दबे हुए तबके और पिसे हुए तबकात हैं, मैं इंशाअल्लाह उनका मसीहा बनूँगा, उनके हकूक़ की हमेशा बात करूँगा सबसे पहले, क्योंकि वहाँ पे जो रोज़गार दिए जाते हैं वो रोज़गार बरादरियों के नाम पे दिए जाते हैं। वो रोज़गार जो है अपने चहेतों बरादरियों को भी, बल्कि बरादरी भी सरापा एहतजाज है। जो मेरे हल्का के जो इस वक्त मिनिस्टर हैं मौसूफ़, उन्होंने बरादरी को भी कुछ नहीं दिया। मौसूफ़ ने अपने घर में सिर्फ नौकरियाँ दी हैं, अपने भतीजों और भांजों को नौकरियाँ दी हैं। तो ये इंशाअल्लाह जब हम आएंगे तो हम मेरिट का निज़ाम कायम करेंगे, और ये जो नौकरियाँ जो हैं ये हम इंशाअल्लाह इस तरह नहीं देंगे कि कौन जो मेरिट पे आएगा उसी को नौकरी मिलेगी इंशाअल्लाह। आप सेहत पे आ जाएं। सहंसा में एक बेहतरीन बिल्डिंग राजा मुंशी खान साहब ने, जो साबका जो है ओवरसीज़ MLA थे, उन्होंने बेहतरीन बिल्डिंग दी हमें। स्टाफ जो है वो भी मंजूर करवाया, पाकिस्तान गवर्नमेंट से मंजूर करवाया, लेकिन आज वहाँ पे एक पैरासीटामोल के अलावा वहाँ पे कुछ नहीं मिल रहा है, ठीक है। कोई मशीनरी नहीं है वहाँ पे। कोई किसी को अगर कोई सांप डस जाए या डिलीवरी का कोई मसला होगा हमारी बहनों को, तो उनको भी कोटली या रावलपिंडी लाया जाता है। तो इस तरह मैं तो कहूँगा कि हमारा इलाका जो है, मेरा हल्का महरूमियों से घिरा हुआ है। और फिर स्कूलों में आ जाए, स्कूल जो है वहाँ पे मतलब जानवर जो हैं वो खुले आम फिर रहे हैं, कोई उनकी चारदीवारी नहीं है, बैठने की जगह। मैं आपको ऐसे सैकड़ों स्कूल दिखा सकता हूँ जिसमें बच्चों को बैठने की जगह नहीं है, ठीक है। स्टाफ के लिए कुर्सियाँ मुहैया नहीं है। मैंने खुद अपनी जेब से कई जगहों पे अपनी जेब से मैंने कुर्सियाँ मुहैया की हैं, कोई इतना बड़ा ख़र्चा नहीं है ये। लेकिन इस तरफ तालीम पे तवज्जो है ही नहीं। इनका इंटरेस्ट जो है वो सीमेंट और सरिये के जो प्रोजेक्ट है उन्हीं पे ये ज़्यादा है, क्योंकि उसमें कमीशन ज़्यादा मिलता है इसको। बच्चियों के स्कूल पर अभी जाएँ तो वहाँ पर अगर किसी गर्ल्स स्कूल में अगर वहाँ पे फर्नीचर और बाकी सामान मौजूद है अगर, तो वहाँ बच्चियों के लिए वाशरूम मौजूद नहीं है। अभी मुझे बताएं, हम 2021 में जो अभी जी रहे हैं, ये जो दौर चल रहा है, तो अगर इस दौर में भी हमारी बच्चियों के लिए स्कूल में वाशरूम नहीं होंगे, चारदीवारी नहीं होंगी, तो आप मुझे बताएं कि आपका जो सवाल है कि महरूमियाँ क्या महरूमियाँ हैं, मैं तो कहूँगा महरूमियाँ ही महरूमियाँ हमारे जो है मेरे हल्का में। सड़कों पे आ जाएं, ये कहते हैं जी बड़ी सड़कें बना दी हैं मौसूफ़ वज़ीर बल्दियात ने हल्का सहंसा में। जिस जगह पे जो मेरा गांव है, एक पंजेड़ा के आगे नली, वहाँ से अब देखें कि पंजेड़ा से होते हुए
انوئی سروٹا اور پھر بروہیاں کے راستے 1 گھنٹے کا سفر ایکسٹرا کرنا پڑتا ہے. اس کے بیچ میں سے نلی سے گنگناڑا روڈ کو اگر 3 کلومیٹر روڈ بھی نہیں بنتی, اگر وہ 3 کلومیٹر روڈ بن جائے تو 10,000 سے زیادہ لوگوں کو اس روڈ کا فائدہ حاصل ہو, اور 10,000 لوگوں کا جو پنڈی کا راولپنڈی کا سفر ہے وہ جو 1 گھنٹہ جو ہے اس میں سے بچ جاتا ہے. لیکن اس طرف کوئی توجہ نہیں دی جاتی. ٹوٹل پہاڑی علاقہ ہے, ظاہری بات ہے, لوگ بڑے دور دور سے وہ پیدل چل کے جاتے ہیں, اور پکی سڑک جہاں پہ آتی ہے. اور پھر ہم جب بھی اخباروں میں دیکھتے ہیں یا تقاریر میں دیکھتے ہیں تو موصوف نے جناب سڑکوں کے جال بچھا دیے ہیں. مجھے تو اس طرح کا جال نظر نہیں آیا. کسی کو ذاتی طور پہ کسی کے گھر کوئی سڑک پہنچائی ہو تو وہ ایک الگ بات ہے. جو اصلی عوامی پروجیکٹ ہیں ان پہ بالکل توجہ نہیں دی گئی. پنجیڑا سے جو ادے شریف جو سڑک جاتی ہے, کیونکہ میں اس ایریا میں پیدا ہوں, اب وہ کھنڈرات کا منظر پیش کر رہی ہے. ایک دفعہ انہوں نے بنا دی, بس پتہ نہیں کب, میں بہت چھوٹا تھا تو یہ انہوں نے بنائی تھی. آج وہاں پہ جانور گدھے تو جا سکتے ہیں, لیکن صحیح سلامت کوئی گاڑی یا موٹر سائیکل جو ہے وہ اپنی منزل پہ نہیں پہنچتی. تو اس کا بار بار جو ہے مطالبہ بھی کیا گیا, اتنی ریلیاں بھی نکلی. آپ میڈیا سے میں یہ التماس کرتا ہوں کہ اگر آپ کو موقع ملے تو آپ ایک دفعہ وزٹ کریں اس جگہ کو, اس کو ذرا میڈیا پہ لے کے آئیں, اور پھر وہ دیکھیں کہ وہ کیسا جال بچھا ہوا ہے, روڈ کا سڑکوں کا جال کیسا بچھا ہوا ہے. وہ پتہ چلے گا کہ یہ کئی 100 سال پرانی جو ہے وہ کوئی راستہ تھا, اب اس پہ کوئی نہیں جانا چاہتا. حالانکہ وہ سب سے امپورٹنٹ موصوف وزیر بلدیات کا سب سے امپورٹنٹ جو وہ علاقے ہیں جہاں سے وہ جیتے آئے ہیں, ہمیشہ لوگوں نے ان کو لیڈ دی ہے. تو میں بلکہ عوام سے بھی یہ کہوں گا کہ اگر آپ نے کوئی کام کروانا ہے تو آپ مخالفت کر کے ایک دفعہ دیکھیں, پھر دیکھنا کہ آپ کے کام ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے. بڑے بڑے سیاسی پنڈت راجہ نصیر احمد خان کو نہیں ہرا سکے, آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ انہیں ہرا سکتے ہیں؟ اگر ہرا سکتے ہیں تو پھر آپ کیا کریں گے, آپ کی کیا اسٹریٹجی ہوگی؟ یہ آپ کا بڑا اچھا سوال ہے. ویسے پہلے بھی یہ سوال مجھ پہ کیا جا چکا ہے. اگر پارٹی نے مجھ پہ اعتماد کیا, انشاءاللہ میں 1-2 دن میں جا کے ٹکٹ کے لیے اپلیکیشن دینے جا رہا ہوں. اگر پارٹی نے مجھ پہ اعتماد کیا تو انشاءاللہ جو اس میرے حلقے کے پسے ہوئے طبقات کے لوگ ہیں, وہ آج تک ان سے ووٹ چھینا گیا, میں یہ کہوں گا ان کو دبا کر ووٹ لیا گیا ہے انشاءاللہ. اور دوسری یہ بات ہے کہ ان کے پاس چوائس بھی نہیں تھی. یہ تیسری بات ہے, ٹھیک ہے, کہ ان کے پاس چوائس نہیں تھی. میری صورت میں اگر پارٹی مجھے جو ہے ٹکٹ دیتی ہے تو جو ہے یہ لوگ جتنے بھی ہیں یہ سب مجھ پہ اعتماد کریں گے, اور ایک لینڈ سلائڈ ہوگا. لوگ جو ہیں وہ ترس رہے ہیں کہ کوئی پڑھا لکھا بندہ حلقے میں جو ہے وہ آئے, اور کم از کم ہمیں آ کے وہ یہ تعلیم کے حوالے سے کچھ بہتری لائے گا یا کوئی صحت کے حوالے سے کچھ بہتر کرے گا. لوگ ترس کے ہیں. تو انشاءاللہ میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں کہ جتنا بھی مطلب ووٹ موصوف جو ہے نا لیڈ لے رہے ہیں نا, یہ ساری لیڈ اس پسے ہوئے طبقے کی ہے, اور وہ ووٹ بھی مجھے ملے گا. اور انشاءاللہ ہماری جماعت کا آلریڈی 22,000 ووٹ ہم نے پہلے پچھلے الیکشن میں جو ہے ہم نے لیا تھا. تو یہ سارا ملا کے ہم انشاءاللہ ٹھیک 10,000 سے زیادہ لیڈ سے جیتیں گے انشاءاللہ. سننے میں آیا ہے کہ آپ اتوار کو جلسہ کرنے جا رہے ہیں, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ لوگوں کی کتنی اسٹرینتھ ہوگی, اور آپ کو کیا لوگ سپورٹ کریں گے؟ جی بالکل, میں نے ایکچولی مشاورتی اجلاس بلانا تھا. اس پہ جو ہے نا مشورہ کر رہے تھے کہ مشاورتی اجلاس بلایا جائے, لیکن وہ ایک بالکل جلسے اور ریلی کی صورت اختیار کر رہا ہے. اور میں حلقے میں جا رہا تھا مشاورتی اجلاس کرنے کے لیے, تو مجھے راستے میں روک لیا گیا کہ آپ ادھر ہی رکیں اسلام آباد میں, ہم آپ کو استقبال دیں گے. اور اتوار کو, کیونکہ اتوار عموماً لوگوں کو چھٹی ہوتی ہے اسکولوں میں بھی, اور کوئی ٹرانسپورٹ کا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. تو میں تو دیکھ رہا ہوں جی کہ جس طرح لوگ میرے ساتھ رابطہ کر رہے ہیں, اور جو میرے کارکنان نے پیچھے کام کیا اور میری ٹیم نے جس طرح حلقے کے اندر کام کیا ہے, میں تو ایک لینڈ سلائڈ دیکھ رہا ہوں. بہت بڑی تعداد نوجوانوں کی, مظلوموں کی, پسے ہوئے طبقے کی بہت بڑی تعداد جو ہے وہ میرا ویلکم کرنے بھی مجھے لگتا آ رہی ہے, اور انشاءاللہ میرے مشاورتی اجلاس میں وہ شرکت کریں گے. آپ اپنے حلقہ کے عوام کو کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں؟ جی بالکل, میں اپنے حلقے کی عوام کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ نے یہ جو 28 فروری بروز اتوار دن 11 بجے آپ نے الاڑ پہنچنا ہے, اور آپ نے وہاں آ کر یہ دکھانا ہے کہ آپ تبدیلی چاہتے ہیں. آپ اس نظام سے تنگ ہیں, آپ کے جو بار بار رستے بند کیے جا رہے ہیں, آپ کو جو تنگ کیا جا رہا ہے, آپ کو جو بلیک میل کر کے ووٹیں آپ سے لی جاتی ہیں, آپ کو نوکریوں میں آپ کا کوئی حصہ نہیں رکھا جاتا, آپ کو صحت کی کوئی سہولت موجود نہیں ہے, تعلیم کا کوئی نظام نہیں ہے, اور بالکل آپ کو نگلیکٹ کیا جاتا ہے. تو آپ نکلیں, جب تک آپ گھروں سے نہیں نکلیں گے آپ کے یہ مسائل کبھی حل نہیں ہوں گے. جیسا کہ آپ نے یہ سنا ہوگا کہ
اللہ تعالیٰ بھی اس شخص کی مدد نہیں کرتا جو اپنی مدد خود نہیں کرنا چاہتا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس حلقے کا نظام 25 سال بعد تبدیل ہو تو سمپل بات ہے کہ آپ کو قربانی دینا ہوگی. کوئی بھی چیز بغیر قربانی کے نہیں ملتی. ٹھیک ہے, آپ نے کم از کم جو ہے نا وہ ووٹ کا حق جو ہے وہ اس طرح ادا کریں کہ ووٹ آپ اپنی مرضی سے ڈالیں, آپ کسی کے دباؤ میں نہ ڈالیں, آپ کسی کے خوف میں نہ ڈالیں. آج یہ 2021 ہے اور آج سوشل میڈیا کا دور ہے. ٹھیک ہے, اگر آپ سے کوئی زیادتی کرے وہ اسی وقت جو ہے وائرل ہو جاتا ہے. آپ نے ڈرنا نہیں ہے, آپ نے ہمت دکھانی ہے. انشاءاللہ کامیابی آپ کی ہے. 2021 کا جو الیکشن ہے یہ انشاءاللہ کشمیر میں تبدیلی لے کے آئے گا اور حلقہ سینسا میں یہ ضرور تبدیلی لے کے آئے گا, میں یقین سے کہہ سکتا ہوں. اور آخر میں خبر نامہ ٹی وی کا انتہائی تہ دل سے میں مشکور ہوں کہ آپ نے مجھے جو ہے یہ موقع دیا کہ میں اپنا جو ہے موقف بیان کر سکوں.